پیارا میرے آقا یا نبی سب کر میں ہے تمہارا، یہ جو والے نیا ہوئے ہیں یا نبی سب کر میں ہے تمہارا، یہ جو والے نیا ہوئے ہیں ان کے جتن کے وسیلے سے جی چار یاروں کے صدقے سے مانگا، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے ملی ہے، مجھ کو خیرات فوراً سب کر میں ہے تمہارا، یہ جو والے آئے ہوئے ہیں اور کوئی مولا بابا نہ مجھ کو ہی پاس تک نہ دامن تمہارا میرے آقا، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں یا نبی سب کر میں ہے تمہارا، یا نبی سب کر میں ہے تمہارا، جی ٹھیک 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 ٹھیک